हेलो एंड वेलकम टू आई एम वॉइस। मैं मोहम्मद ज़िक्रिया। आज शहर बेंगलोर में हर एक मसलक के उलमाओं ने एक बैठक रखी, बाद में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी। प्रेस कॉन्फ्रेंस का मकसद ये था कि आजकल जो टॉपिक चल रही है लाउड स्पीकर पे अज़ान, इसी टॉपिक के बारे में आज प्रेस कॉन्फ्रेंस रखी थी उलमाओं ने। तो चलिए देखते हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस में उलमाओं ने क्या कहा। मसाजिद को पुलिस स्टेशन के तरफ से जब नोटिस जारी हुई कि सुप्रीम कोर्ट का ये आदेश है, ये आदेश का पालन नहीं हो रहा है, तो ऐसी सूरत में हज़रात उलमा और तंजीमों के सरबराहों ने मिलकर एक डिवाइस तैयार किया है जो कितने डिजिबल में होना है वहाँ लॉक कर देता है। मिसाल के तौर पे आंध्रा की जो बसेस आते हैं उसमें स्पीड कंट्रोल गवर्नर लगा हुआ होता है, वो जितना भी एक्सीलेटर दबाता है वो फास्ट नहीं जाती। तो इसी तरह ये साउंड कंट्रोल डिवाइस बनाया गया है जिसे में लॉक होता है कि सुबह के वक्त में ये, रात के वक्त में ये। तो इसकी वजह से ये परेशानियां नहीं आएंगी कि कोई जाके साउंड बढ़ा दिया, फिर उसके बाद आवाज़ तेज़ हो गई, फिर दूसरे मसाइल खड़े हो जाएंगे। इन सारे मसाइल से बचने के लिए जो डिवाइस तैयार किया गया है, मैं मसाजिद की कमेटियों से गुजारिश करना चाहूँगा, अगर उन तक ये बात नहीं पहुँची है तो वो आप इसे जितना जल्द हो सके उतना जल्द इसे लगाने की फ़िक्र करें। और हमारा एक नौजवान सबील है जो यूनाइटेड इलेक्ट्रॉनिक के नाम से उन्होंने इस कंपनी को बनाया है, तो उनका भी मैं नंबर इंशाअल्लाह आपके सामने आपकी स्क्रीन पर इसको जारी करवाएंगे, तो आप उनसे रब्ता करके जल्द अज जल्द इस डिवाइस को अपने अपने मसाजिद में लगाने की फ़िक्र फरमाएँ। जी हाँ, इस डिवाइस को हम लगाने से पहले कमिश्नर ऑफिस में इसका डेमो दिया, फिर उसके बाद उन्होंने कहा कि डीजी ऑफिस में इसका एक डेमो दें, तो हमने डीजी ऑफिस में इसका डेमो किया। फिर उसके बाद मावली की मस्जिद में, जो मस्जिद अबुल क़ासिम है, वहाँ 24 घंटे पोल्यूशन बोर्ड के केएस ऑफिसर, एक लेडी ऑफिसर थी, फिर उसके अलावा एक दो अफसरान, फिर पुलिस अफसरान जो खलासी पार्लियामेंट के पुलिस इंस्पेक्टर थे, वो सब मिल के मस्जिद के छत पे रहकर उस डिवाइस का उन्होंने मुआयना किया कि इस वक्त कितना आवाज़ आता है, दूसरे वक्त में कितना रहता है, सारा 24 घंटों का। तो उसके बाद उन्होंने इत्मीनान ज़ाहिर किया कि वाक़ईतन ये डिवाइस काम कर रहा है, तो इसलिए हम आपसे गुजारिश करते हैं कि इस डिवाइस को लगा लें तो मसला हल हो जाएगा। अल्हम्दुलिल्लाह, तमाम बातें अभी मुफ्ती साहब ने तमाम चीज़ों पर कहा है कि अभी जो हालात हैं इस तरह के, अभी हम जो देख रहे हैं कि आज़ादी के बाद से लेकर आज तक 75 सालों से हिंदुस्तान में तमाम मज़ाहिब के लोग मिलजुल के रह रहे थे। अब उसी मामलात को, इत्तेहाद को ख़त्म करने की कोशिशें की जा रही हैं और चंद फ़िरक़ा परस्त हज़रात हैं जो इस तरह की हरकत करने पर तुले हुए हैं। हमको तमाम चीज़ों को देखना है। अभी जो माइक के मामलात सामने आ रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी हद तक उस पर कंट्रोल किया जा चुका है। मैं बिलखुसूस अपनी रियासत कर्नाटक के तमाम मसाजिद के ज़िम्मेदारान से गुजारिश करूँगा कि अज़ान के अलावा सहरी का वक्त हो या फ़जर की नमाज के बाद, क्योंकि अभी जो अज़ान हो रही है 5 बजे या 5:05 पर या 2 मिनट पर अभी अज़ान हो रही है। 6 बजे से पहले माइक का इस्तेमाल करना सुप्रीम कोर्ट के एतबार से नहीं है, तो अभी हम कर रहे हैं, उस पर भी हमको सहूलतें हैं, लेकिन उस मौके पर ज़्यादा आवाज़ रख लेना या सहरी का ऐलान बार बार कर लेना या नमाज के बाद किसी दूसरी ज़िक्र अस्कार या किताब पढ़ लेना, इस पर हम तमाम ज़िम्मेदारान से गुजारिश करूँगा कि इस पर कंट्रोल करें। सिर्फ़ अज़ान की हद तक माइक का इस्तेमाल करें, अज़ान को छोड़कर दूसरी किसी चीज़ का भी इस्तेमाल, हाँ अगर किसी का इंतकाल हो गया है या कोई ज़रूरी चीज़ें हैं तो उसका ऐलान कर सकते हैं, लेकिन अज़ान के बाद दूसरी किताब या कोई चीज़ दरूद व सलाम का मामलात हैं या कुछ भी हैं तो फिर उसको माइक का इस्तेमाल ना करें। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वक्त मिल्लत के तमाम मकातिब फ़िक्र और तमाम तंजीमों के नुमाइंदों पर मुश्तमिल ये आज एक मुशावरती इजलास मुनक़िद था, जिसमें मौजूदा हालात पर गौर किया गया। बिलखुसूस माइक के आवाज़ पर जो हवा खड़ा किया गया है
اس سلسلے میں یہ بات واضح طور پر بتا دینا چاہتے ہیں کہ یہ سپریم کورٹ کا آرڈر ہے اور یہ خاص کسی کمیونٹی کے لیے نہیں ہے، یہ تمام مذاہب کے ماننے والوں کے لیے اور تمام مذاہب کی عبادت گاہوں کے لیے یہ آرڈر ہے۔ لہذا اسے ایک خاص کمیونٹی کے لیے بتا کر اس کو ایشو بنانا اور اس کمیونٹی کو خوف و ہراس میں مبتلا کرنے کا ماحول بنانا یہ غلط ہے۔ یہ سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے، اس کا آدر کرنا، پالن کرنا یہ یہاں کے تمام مذاہب کے ماننے والوں کے لیے ضروری ہے۔ بھائی ہم بھی کریں گے، ہم جو ہے سپریم کورٹ کے آرڈر کے خلاف کیوں کریں گے، کیوں کرنے جائیں گے؟ لہذا ہم بہت پہلے سے جو ہے سپریم کورٹ کے اس آرڈر کی روشنی میں ہم نے یہاں مساجد فیڈریشنوں کے ذریعے، پھر اہوجا کمپنی کے ذریعے ڈیوائس بنا کر تمام مساجد میں اس ڈیوائس کو لگانے کا پابند بنا کر اس کو کنٹرول کیا گیا۔ الحمدللہ بہت حد تک کنٹرول میں ہے۔ تو پولیس کو چاہیے یا پولیوشن کنٹرول بورڈ کو چاہیے کہ وہ اس پر جو ہے عمل کرانے میں نرم پہلو اختیار کرے اور سنجیدہ ماحول بنا کر کے اکا دکا کہیں ہو تو اس کو جو ہے کمیونٹی کے ذمہ داروں تک لا کر کے اس کو ٹھیک کرنے کی فکر کرے۔ کمیونٹی کا تعاون ہمیشہ سے ان کے ساتھ رہا ہے۔ ماحول ایسا بنا دینا خوف و ہراس کا یہ کسی حال میں ٹھیک نہیں ہے۔ دوسری ایک اہم اور ضروری بات یہ ہے کہ بعض لوگوں کی طرف سے اس مسئلے کو قانون میں ہاتھ میں لینے کی جو بات آتی ہے اور یہ کہا جاتا ہے کہ اگر ایسا نہیں ہوگا تو یہ ہوگا۔ پہلا سوال یہ ہے کہ ان لوگوں کو اتھارٹی کس نے دی؟ نمبر دو یہ کہ ان کے پاس اتھارٹی نہیں ہے تو قانون کیا کر رہا ہے، پولیس کیا کر رہی ہے؟ قانون کو ہاتھ میں لینے والوں کی بات کرنے والوں پر اگر قانون گرفت نہیں کرے گی، ان پر شکنجہ نہیں کسے گی تو فضا تو خراب ہوگی۔ یہ جو آواز کنٹرول کا مسئلہ ہے وہ ایسا ہے کہ انڈسٹریل ایریے میں جو ہے دن میں 75 ڈیزیبل، رات میں 70، اور کمرشیل میں دن میں 65، رات میں 55، ریسیڈنشیل ایریے میں 55 دن میں، رات میں 45، اور سائلنس زون میں دن میں 50، رات میں 40۔ یہ سپریم کورٹ کے آرڈر کے مطابق ہے۔ الحمدللہ اس پر عمل ہو رہا ہے اور ہم سب کو اس سلسلے میں سپریم کورٹ کے آرڈر کا پالن کرنا چاہیے، صرف ہم لوگوں کو نہیں، تمام کمیونٹیز کو۔ تو اس سلسلے میں ایک مرتبہ پھر جو ہے ہم جہاں تمام لوگوں کو، یہاں کے لوگوں کو یہ بتا دینا چاہتے ہیں کہ اس کا پالن کرنا ضروری ہے، وہیں یہ حکومت کو بتانا چاہتے ہیں کہ قانون ہاتھ میں لینے کا جو دعویٰ کرتے ہیں، فضا کو خراب کرنے کی جو بات کرتے ہیں، زہر گھولنے والی جو تقاریر کرتے ہیں، ہیٹ اسپیچز کرتے ہیں، ایسے لوگوں پر قانونی شکنجہ کسنے کا وہ کام کرے۔ اسی طریق پر آئے دن جو ہے کاروبار کے سلسلے میں بائیکاٹ کی باتیں آتی ہیں کہ بھئی اس سے یہ نہ خریدیں، اس سے وہ نہ بیچیں۔ یہ ایک ملک میں رہنے والے ہم لوگ پیار محبت سے ایک دوسرے کے ساتھ اگر مل جل کر کے نہیں رہیں گے تو ملک کیسے ترقی کرے گا، یہاں کے باشندے کیسے آگے بڑھیں گے؟ یہ چند فرقہ پرستوں کی جو فضا کو خراب کرنے والی باتیں ہیں، اس پر حکومت کو چاہیے کہ وہ شکنجہ کسے اور اس پر جو ہے قانونی کارروائی کرے اور فضا کو خراب ہونے نہ دے۔ فضا کو پرامن بنائے رکھنے میں قانون کا بڑا رول ہے، اس کو آگے آنا چاہیے۔ اور رہی بات تو الحمدللہ پورے مکاتب فکر کے علماء اور تنظیموں کے ذمہ داران ہمیشہ ہر موقع پر جو ہے وہ ساتھ کھڑی ہے اور آج بھی ساتھ کھڑے ہیں۔ اس سلسلے میں بہت پہلے سے مساجد میں لگے ہوئے مائکوں کو کنٹرول کر لیا گیا ہے۔ اکا دکا کہیں ہو
تو وہ بھی اس کے ذریعے جو ہے کنٹرول میں آ جائے گا. لیکن یہ قانون تمام باشندگان کے لیے ہے، تمام مذاہب کے ماننے والوں کے لیے، تمام عبادت گاہوں کے لیے. لہذا اس بات کو سامنے رکھ کر کے اس مسئلے کو پیش کرنا چاہیے، خوف و ہراس کا ماحول ختم کرنا چاہیے. رمضان کا مہینہ ہے اور رات میں 10 ساڑھے 10 بجے تک مساجد میں عبادات کا ماحول رہتا ہے. الحمدللہ اس سال اس میں آزادی ملی ہوئی ہے اور مساجد میں عبادتیں بھی ہو رہی ہیں. لیکن عبادتوں کے ختم ہونے کے بعد جو ماحول پہلے تھا گھومنے پھرنے کا، سڑکوں پر آنے جانے کا، اس کو موجودہ حالات میں اس کو ختم کریں. عبادات کے بعد اپنے گھروں کا رخ کریں اور ادھر ادھر پھرنا، گھومنا پھرنا، اس کو ختم کرنے کی ضرورت ہے. اس طرف بھی ہمیں توجہ دینے کی ضرورت ہے. حالات جو ہے پرامن بنائے رکھنے میں ہماری طرف سے پورا تعاون حکومت کو ملنا چاہیے. مولانا چند دن پر ڈیوائس کی بات کہی گئی تھی اور وہ ڈیوائس تمام مساجد تک پہنچانے کی بات کہی گئی تھی. تقریباً ہر فیڈریشن میں جو ہے اس کا ڈیمو کرایا گیا اور فیڈریشن کے تحت جو ہے وہ مساجد والے لے کر کے ڈال لیے. تو کافی حد تک کنٹرول ہے. بلا وجہ کا ایشو ہے اور ایک خوف کا ماحول بنانے کی کوشش ہے، اس کو ختم کرنے کی ضرورت ہے. مولانا سحری کے ٹائم کو لے کچھ اناؤنسمنٹ کیا جاتا ہے، 5 منٹ بچے ہیں، 10 منٹ بچے ہیں، اس کے بارے میں کیا کہیں؟ مائک کا استعمال اذان کے لیے ہو اور اذان کی حد تک رہے اور جو قانون سپریم کورٹ کا آرڈر ہے اس آرڈر کے تحت رہے. اذان کے علاوہ مینار کی مائک کا استعمال نہیں ہونا چاہیے. یہ ہمارے بڑوں کی رائے پہلے سے بھی ہے. جی بس